علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں کے نیوز ایچ ڈی، میں ہوں حارث علی شاہ گیلانی۔ چلتے ہیں آج کی اہم خبروں کی طرف۔ شرافت کا لبادہ اوڑھ کر منشیات سپلائی کا دھندہ کرنے والا تاحال پولیس کی گرفت سے آزاد۔ رخ کریں گے چیچا وطنی کا۔ چیچا وطنی رحمان ٹاؤن کی رہائشی حیدر نامی نے سکنا 157 چوک علاقہ حدود تھانہ غازی آباد تھانہ کمیر میں پیٹرول پمپ بنا رکھا ہے۔ ہاتھی کے دانت دکھانے کے اور کھانے کے اور کی مزداق منشیات سپلائی کا دھندہ ہائی لیول پر رکھا گیا۔ بظاہر پیٹرول پمپ مالک دراصل منشیات فروش ہے۔ باثر اور تعلقات کے پیش نظر پولیس کارروائی کرنے سے کنی کترا رہی ہے۔ ذرائع سے انکشاف ہوا ہے کہ حیدر نامی نے منشیات سپلائی کے لیے جرائم پیشہ عناصر سے روابط قائم کر رکھے ہیں۔ بعض اوقات جرائم پیشہ عناصر کو پیٹرول پمپ پر پناہ بھی دی جاتی ہے۔ اہل علاقہ کے معززین سول سوسائٹی نے آر پی او سائیوال، ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر سائیوال سمیت متعلقہ پولیس سے مطالبہ کیا ہے کہ اس منشیات فروش کے خلاف گھیراؤ تنگ کیا جائے اور منشیات فروشی کے دھندے کا قلعہ کما کیا جائے۔